ہمارا کچھ نہیں جائے گا, جائے گا آپ لوگوں کا, اس بچی کا خیال کریں. اللہ کا واسطہ ہے, اللہ کے رسول کا واسطہ ہے, آپ کو ہاتھ دھو نہیں, اپنے گھر کا کرو, صفائی آئے گی, صفائی آئے گی بھائی. بچوں کو گھر پہ لوگ کا طبیعت نہیں آ رہی, کچھ شرم کر الو کا پٹھا. کس نے آپ کو اجازت دی ہے؟ 144 نہیں لگا ہوا ہے, پھر آپ کیوں نکلے ہوئے باہر؟ یار خدا کو مان, ارے اپنے اللہ کے رسول کا واسطہ ہے تم لوگوں کو, یار اپنے گھروں میں رہو. پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ لوگ, چلے جائیں ابھی واپس نہیں آئے روڈ پر.